बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। मेरी किसी से कोई डील नहीं हुई, इस्टेब्लिशमेंट से भी कोई डील नहीं हुई, इंपोर्टेड हुकूमत को नहीं मानेंगे। अगर 6 दिन के अंदर इलेक्शन का ऐलान ना किया गया, तारीख ना दी गई तो दोबारा लॉन्ग मार्च करूंगा। इमरान खान, पाकिस्तान के अवामी रहनुमा, पाकिस्तान की तारीख के मकबूल तरीन वज़ीर-ए-आज़म ने ऐलान कर दिया। जी हां, बिल्कुल, इमरान खान आज पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस में सामने आए। इससे पहले वो अपने शहीद कारकुन के घर गए, उनके वर्सा से इज़हार ताज़ियत और हमदर्दी किया, उनके लिए ऐलान किया उम्र भर उनके जो अखराजात उठाने का। उसके बाद फिर वो पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए और उन्होंने वाज़िया तौर पर इस बात का ऐलान कर दिया है कि जो ये बातें फैलाई जा रही हैं कि उनकी इस्टेब्लिशमेंट से या किसी और से कोई डील हुई है, ये सफ़ेद झूठ है। उन्होंने क्यों धरना नहीं दिया, लॉन्ग मार्च को ख़त्म क्यों किया, उसकी तफसीलात भी उन्होंने बताई। इमरान खान ने सबसे पहले इस बात का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि कोई गलतफहमी में ना रहे, वो इस इंपोर्टेड हुकूमत को हरगिज़ नहीं मानेंगे और अगर 6 दिन के अंदर 2 जून तक इस इंपोर्टेड हुकूमत की जानिब से इंतखाबात का ऐलान ना किया गया, असम्बलियाँ तहलील करने की तारीख ना दी गई, तो एक मरतबा फिर वो तैयारी के साथ निकलेंगे। इमरान खान ने बताया, उन्होंने कहा कि उन तक इत्तलात थी कि खून खराबा करने का प्रोग्राम है, पुलिस को आवाम पर गोली चलाने और जुल्म और सितम करने के हवाले से अहकामात जारी कर दिए गए थे। इसके साथ साथ फ़ौज को भी तलब कर लिया गया था ताकि अवाम और पाकिस्तानी फ़ौज के दरमियान कन्फ्यूजन फैलाई जाए। उन्होंने ये कहा कि उन्होंने किसी भी खून खराबे से बचने के लिए, क्योंकि जितना जुल्म किया था पूरे पंजाब के अंदर और उसके बाद पंजाब में दाखिले के वक्त जो काफिला खैबर पख्तूनख्वा से आ रहा था उसके ऊपर, उसके बाद पाकिस्तान की आवाम गुस्से में थी। डी चौक में जितनी शेलिंग की गई आंसू गैस की, जिस तरह से तशद्दुद किया गया, जिस तरह से उमर अयूब और दीगर कारकुनान और रहनुमाओं के ऊपर तशद्दुद किया गया, उसके बाद पाकिस्तान की आम आवाम गुस्से में थी। इसलिए इमरान खान ने यह कहा कि क्योंकि जो है वो बराह रास्त टकराव होना था, पुलिस को अहकामात जारी कर दिए गए थे और उन्हें पाकिस्तान की फ़िक्र है, पाकिस्तान के अवाम की, पाकिस्तान के इदारों की, पाकिस्तान के मुस्तकबिल की फ़िक्र है। इसलिए उन्होंने इस खून खराबे से बचने के लिए लोगों को घर भेजा। उन्होंने कहा कि अवाम उस वक्त बग़ैर तैयारी के निकले थे, हम भी बग़ैर तैयारी के निकले थे, अब हम ज़्यादा तैयारी के साथ निकलेंगे। इमरान खान ने यह भी कहा, उन्होंने वाज़ेह कर दिया कि उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट को ख़त लिख दिया है और उनसे ये पूछा है कि क्या उन्हें पुरअमन एहतजाज करने का हक़ हासिल नहीं है, क्या जमहूरियत में सियासी जमातों और आवाम को पुरअमन एहतजाज करने का हक़ नहीं होता। इसके साथ साथ उनका ये ऐलान पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जनरल बाजवा के लिए भी सरप्राइज़ साबित हुआ, क्योंकि पावर सर्कल से, पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से इस किस्म की खबरें फैलाई जा रही थी कि इमरान खान किसी किस्म की डील करके इस्लामाबाद से वापस गए हैं। इमरान खान ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में पेशावर में सामने आकर उन्होंने ये तासुर रद्द कर दिया। उन्होंने कहा कि करप्ट निज़ाम बचाने के लिए कौन है इस वक्त जो मुल्क में हर सतह पर जाने के लिए तैयार है, वो ये सुन ले कि इस करप्ट निज़ाम को दफन करने के लिए हम हर सतह पर जाने के लिए तैयार हैं। इमरान खान ने यह वाज़ेह कर दिया एक बार फिर कि उन्हें कोई परवाह नहीं जो है वो अपनी जान की। इमरान खान ने यह कहा कि अगर पुरअमन एहतजाज नहीं करने देंगे तो फिर हमारे पास क्या रास्ते रह जाएंगे। कोई गलत फहमी में ना रहे, इस इंपोर्टेड हुकूमत को बिल्कुल भी तस्लीम नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट अगर इस वक्त न्यूट्रल है तो बिल्कुल ठीक है, न्यूट्रल रहने के साथ साथ उनका पाकिस्तान के अंदर एक अहम तरीन किरदार है, पाकिस्तान में पाकिस्तान की अंदरूनी और बैरूनी सरहदों की हिफाजत और अमन व अमान के हवाले से, और हम उसका एहतराम करते हैं। लेकिन हम ये बात वाज़ेह कर देना चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर इस इंपोर्टेड हुकूमत और उसके हैंडलर्स को किसी सूरत पाकिस्तान के इस निज़ाम को हाईजैक नहीं करने दिया जाएगा। और आगे चलकर इमरान खान ने यह भी बताया, उन्होंने ये कहा कि हम 2 जून को जो इसके बाद ऐलान करेंगे पाकिस्तान के अंदर एक दफ़ा फिर इस्लामाबाद की जानिब एक दफ़ा फिर लॉन्ग मार्च में आने के हवाले से, वो हम ज़्यादा तैयारी के साथ आएंगे।
پاکستان کے تمام ادارے ہمارے اپنے ہیں، پاکستانی فوج ہماری اپنی ہے، پاکستان کی پولیس ہماری اپنی ہے، ہم تمام اداروں کا احترام کرتے ہیں، لیکن اس احترام کے باوجود ہم پاکستان کی عوام کے جو بنیادی حقوق ہیں اس پر کوئی سمجھوتہ نہیں کریں گے۔ عمران خان نے یہ کہا کہ کیا جمہوری وطن میں، جمہوریت کے اندر کسی سیاسی جماعت کو احتجاج کا حق حاصل نہیں؟ چیف جسٹس کو انہوں نے خط لکھ کر پوچھا۔ انہوں نے کہا کہ اس شام کو اگر وہ بیٹھ جاتے تو یقینی طور پر پاکستان میں خون خرابہ ہوتا۔ اور پھر عمران خان نے یہ بھی بتایا کہ اس کی وجوہات دیگر کیا تھیں، کیونکہ ان تک یہ اطلاعات پہنچ چکی تھیں کہ اس وقت پولیس کو یہ کہا گیا ہے ظلم و ستم ڈھانے کے لیے، گولی چلانے کے لیے عوام کے اوپر، اور عوام نے بھی آگے سے رسپانس کرنا تھا جس طرح سے وہ غصے میں تھے پاکستانی عوام مظالم کے بعد۔ اس لیے عمران خان نے اس دن خون خرابہ ہونے سے بچایا اور تھوڑا سا وقت دیا 6 دنوں کا سوچنے کو تمام سٹیک ہولڈرز کو، اس امپورٹڈ حکومت کو، کہ وہ ان 6 دنوں کے اندر نئے الیکشن کا اعلان کریں، اسمبلیاں تحلیل کریں، تاریخ دیں۔ لیکن اب ہمیں معلوم ہو گیا ہے کہ ہم نے کیسے تیاری کرنی ہے، اس تیاری کے ساتھ ہم آئیں گے۔ مذاکرات کے راستے بھی کھلے ہوئے ہیں ان 6 دنوں کے اندر، اب بات چیت کرنے کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن بات چیت صرف اور صرف الیکشن کے اوپر ہوگی۔ آبجیکٹو صرف اور صرف الیکشن ہے، جو جون کے اندر، عمران خان کہہ رہے ہیں جون کے اندر ایک جو ہے وہ الیکشن کا اعلان، جون کے اندر اسمبلیوں کی تحلیل کا اعلان، کہ جون کے اندر ہی تاریخ دی جائے۔ واضح طور پر اگر جون کے اندر تاریخ دی جائے گی، اسمبلیاں تحلیل ہوگی، تو پھر 3 ماہ جولائی، اگست، ستمبر بنتے ہیں، یعنی ہر صورت عمران خان ستمبر اور اکتوبر کے مہینے میں الیکشن چاہتے ہیں۔ کسی صورت وہ یہ نہیں چاہتے کہ یہ الیکشن نومبر سے آگے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر نہیں مانتے تو پرامن پروٹیسٹ کریں گے، اور اگر پرامن پروٹیسٹ نہیں کرنے دیں گے تو پھر عوام رسپانڈ کرے گی، کیونکہ ہم بھیڑ بکریاں نہیں ہیں، ظلم و ستم نہیں سہیں گے اور بھرپور ظلم و ستم کا مقابلہ کریں گے۔ اسی دوران سپریم کورٹ نے ایک ڈنڈا بھی دیا اس موجودہ حکومت کو، اور وہ ڈنڈا یہ تھا، سپریم کورٹ کی جانب سے یہ کہا گیا، پوچھا گیا اٹارنی جنرل آف پاکستان سے اور اس حکومت سے کہ جناب کابینہ نے کس کے کہنے کے اوپر جو ہے وہ ٹیکس جو کرپشن کے رولز ہیں، جو ٹیکس نہ دہندگان والے رولز ہیں، اس کے اندر انہوں نے ترمیم کی۔ ای سی ایل سے جو نام حکومت نے نکالے ہیں اس کی تفصیلات بھی سپریم کورٹ نے لی۔ آج خود نوٹس تھا سپریم کورٹ کا، اٹارنی جنرل سے انہوں نے استفسار کیا کہ کس کے کہنے پر اپنے کرپشن رولز میں ترمیم کی، اور یہ تو براہ راست جو ہے وہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہے۔ جو جن لوگوں کے اوپر جو ہے وہ الزامات ہیں وہی بیٹھے ہوئے رولز کے اندر ترمیم کر رہے ہیں۔ اور اس دوران نیب کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا کہ کم از کم 174 ملزمان کے نام اس موجودہ حکومت کی جانب سے ای سی ایل سے نکال دیے گئے، ان سے کوئی مشورہ نہیں کیا گیا، ان سے کسی قسم کی کوئی بات نہیں پوچھی گئی۔ سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ اعظم نذیر تاڑ جس کے وکیل تھے انہوں نے اس کو فائدہ پہنچایا۔ سپریم کورٹ نے بڑا ہی واضح اعلان کر دیا کہ یہ کام نہیں کرنے دیں گے۔ جسٹس منیب اختر نے کہا کہ نئے ملزمان کے نام رولز میں ترمیم کے بعد نکالے گئے، اور پھر اٹارنی جنرل صاحب ای سی ایل رول 2010 کا سیکشن 2 پڑھیں۔ چیف جسٹس نے کہا، انہوں نے کہا رولز کے مطابق کرپشن، دہشت گردی، ٹیکس نہ دہندہ اور قرض نہ دہندہ ملک سے باہر نہیں جا سکتے، ایسا واضح کیا چیف جسٹس آف پاکستان میں۔ چیف جسٹس اعجاز احسن نے پوچھا کہ کیا 120 دن بعد از خود نام ای سی ایل سے نکل جائے گا؟ جسٹس مظاہر علی اکبر نے جو ہے وہ ریمارکس دیے کہ کابینہ کے ارکان خود اس ترمیم سے مستفید ہوئے، کابینہ ارکان اپنے ذاتی فائدے کے لیے ترمیم کیسے کر سکتے ہیں؟ جسٹس منیر اختر نے کہا کہ کوئی ضابطہ اخلاق ہے کہ اگر وزیر ملزم ہو تو متعلقہ فائل اس کے پاس نہ جائے، اور پھر انہوں نے ای سی ایل سے نکالے جانے والے کابینہ ارکان کے جو نام ہیں ان کی تفصیلات بھی طے کر لیں۔ عمران خان نے دورہ روس کے حوالے سے بھی بات کی۔ انہوں نے کہا کہ دورہ روس پر جانے سے پہلے انہوں نے تمام سٹیک ہولڈر سے مشاورت کی تھی، جس میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، وزارت خارجہ اور دیگر تمام لوگ شامل تھے۔ انہوں نے کہا کہ وہ روس کے ساتھ معاہدہ کرنے جا رہے تھے، اور اگر وہ روس کے ساتھ معاہدہ کر لیتے تو آج پاکستان میں تیل سستا ملتا، پیٹرول سستا ملتا، چیزوں کی قیمتیں بھی کم ہو جاتی۔ لیکن اس امپورٹڈ حکومت نے اپنے آقا امریکہ کے کہنے پر ان کی حکومت کو بیرونی سازش کے ذریعے گھر بھیجا، جس میں لوکل ہینڈلز، لوکل میر جعفر اور میر صادق بھی شامل تھے، اور امریکہ ہی ہے جس نے پاکستان کو لائف لائن مشین پر رکھا ہوا ہے، اور اب آئی ایم ایف کے ذریعے پاکستان کے اوپر اپنا دباؤ بڑھا رہا ہے۔ تو عمران خان کی جانب سے ایک بڑا اور اہم ترین سرپرائز کہ کوئی ڈیل نہیں ہوئی واضح کر دیا، اور وہ ایک بار پھر 6 دن کے بعد اسلام آباد آنے کے لیے
تیار ہیں اور عوام کو انہوں نے میسج دے دیا, پیغام دے دیا کہ آپ تیاری پکڑ لیں, اس مرتبہ واپس جانے کے لیے نہیں آئیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.